السلام علیکم، دس از اسمارٹ ریئل اسٹیٹ لاہور، میاں راشد بول رہا ہوں. 03024456 میرا نمبر ہے. میں اس وقت M7 کے مین پارک میں ہوں اور ہم وزٹ کرتے ہیں M7B کا. M7B جو ہے اس میں 5 مرلہ کے پلاٹس ہیں اور بڑی تیزی سے کنسٹرکشن ہو رہی ہے. ہم ہر 3 مہینے کے بعد اس کا وزٹ کراتے ہیں. میری آپ رائٹ سائڈ پہ 5 مرلہ کے پلاٹس دیکھ سکتے ہیں اور جو گھر بن رہے ہیں وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. یہ 60 فٹ روڈ ہے. اس کے فیسنگ پلاٹ جو ہے وہ آپ کو تقریباً 50-55 لاکھ روپے کا 5 مرلے کا مل جائے گا اس پارک کو فیس کرتا ہوا. یہ دیکھیں کتنا خوبصورت پارک ہے. 55 لاکھ کے قریب امید ہے کہ یہاں پہ مین پہ پلاٹ آپ کو مل جائے گا اس پارک کو فیس کرتا ہوا 5 مرلے کا. تو یہ لیک سٹی M7 کا مین پارک ہے جو M7A اور M7B کو لگتا ہے. اور اس کے بالکل سامنے آپ اس کی کنسٹرکشن کی سچویشن دیکھ سکتے ہیں. اب ہم وزٹ کرتے ہیں لیک سٹی M7B کا جو کہ 5 مرلہ کی کمپلیٹلی یہ کٹنگ ہے اور یہاں پہ آپ کو 50-60 لاکھ روپے کا پینتالیس سے پچاس لاکھ روپے کا پلاٹ یہاں پہ آپ کو مل جائے گا 5 مرلہ کا. یہ اسٹریٹس آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ 60-70 گھر جو ہیں وہ بن چکے ہیں. ابھی میں نے گنے نہیں ہیں لیکن اندازاً اتنے گھر جو ہیں یہاں پہ بن چکے ہوں گے. میری آپ رائٹ سائڈ پہ لیک سٹی M7B کا لیٹسٹ وزٹ کر رہے ہیں اسمارٹ ریئل اسٹیٹ کے چینل سے. یہاں پہ 45-50 لاکھ روپے کا آپ کو پلاٹ مل جائے گا. بڑی خوبصورت لوکیشن ہے 5 مرلہ. یہاں پہ کافی گھر جو ہیں وہ بن رہے ہیں اور 5 مرلہ کے گھر کا ایلیویشن آپ اس طرح کا بنا سکتے ہیں. یہاں پہ کوئی 22 فٹ کے قریب فرنٹ ہے اور 50-47-50 کے قریب اس کی ڈیپتھ ہوگی. اور اوورال یہاں پہ یہ سچویشن ہے. گھر تو بڑی تیزی سے بن رہے ہیں اور مناسب پرائز ہے. انڈر گراؤنڈ الیکٹرسٹی ہے, 24 گھنٹے لائٹ اویلیبل ہے, سیکیورٹی بہت اچھی ہے اور سڑکوں کی حالت بھی بہت بہتر ہے. بالکل نیولی کارپیٹڈ روڈز ہیں. اور یہ لیک سٹی کی جو M7B کی سچویشن ہے وہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں اسمارٹ ریئل اسٹیٹ کے چینل سے. اور میری آپ لیفٹ سائڈ پہ بھی M7B کا ایریا دیکھ سکتے ہیں. کنسٹرکشن بالکل اس کے ڈیڈ اینڈ تک کنسٹرکشن ہو چکی ہے. یہ دیکھیں لیک سٹی M7B کا ہم وزٹ کر رہے ہیں اسمارٹ ریئل اسٹیٹ کے چینل سے. یہ میری آپ لیفٹ سائڈ پہ جو ایریا جو ایگریکلچر لینڈ خالی پڑی ہوئی ہے, یہ میری لیفٹ سائڈ پہ آپ جو دیکھ رہے ہیں یہ M7C1C2C3 کی جگہ ہے. یہ اسی طرح آگے اس کو ایکسپینڈ کر دیا انہوں نے. میپ آ چکا ہے, اس کی ڈیولپمنٹ اس سال کے اینڈ میں سٹارٹ ہو جائے گی. یہاں پہ بھی آپ کو 35 لاکھ کے قریب 5 مرلے کا پلاٹ مل جاتا ہے جو کہ ابھی نان ڈیولپ ہے. ہم وزٹ کر رہے ہیں لیک سٹی M7B کا جو کہ ڈیولپ ہے اسمارٹ ریئل اسٹیٹ کے چینل سے. یہ آپ میری رائٹ لیفٹ 5 مرلہ کے جو گھر بنے ہوئے ہیں لیک سٹی M7B میں وہ دیکھ سکتے ہیں. اس کے قریب ترین آپ لیک سٹی کی جو فیسیلیٹیز یوٹیلائز کر سکتے ہیں اس میں فروبلز انٹرنیشنل اسکول ہے, ایک اسکارڈل کے نام سے بھی اسکول بن رہا ہے, نیکسٹ ایئر اس کی کلاسز ہوں گی. اس کے علاوہ لیک سٹی مارٹ ہے, لیک سٹی مال بن رہا ہے, مین جامعہ مسجد بن رہی ہے, سرویڈ ہے, الائٹ بینک ہے, فیصل بینک ہے. اس کے علاوہ اور بھی اسکائی زون ہے بچوں کے کھیلنے کے لیے. اور یونیورسٹیز میں آپ کو قریب ترین لاہور یونیورسٹی ہوگی, کامسٹ یونیورسٹی ہے, بیکن ہاؤس ہے, سپیریئر یونیورسٹی ہے. یہاں سے 10 منٹ کی ڈرائیو پہ لیک سٹی انٹرچینج ہے اور وہاں سے 15 منٹ کی ڈرائیو پہ آپ ڈی ایچ اے کی اسکول اور یونیورسٹیز کو اپروچ کر سکتے ہیں. تو یہ دیکھیں آپ بالکل سامنے کتنا خوبصورت براؤن ٹائل کے ساتھ انہوں نے گھر بنایا ہے. یہ 5 مرلے کا گھر ہے. یہاں پہ 45-50 کا آپ کو پلاٹ ملے گا. خوبصورت لوکیشن ہے.
और इसकी सेल परचेज़ के लिए आप हमसे रابطہ कर सकते हैं। मियां राशिद बोल रहा हूँ स्मार्ट रियल इस्टेट लाहौर से। मैंने आपको कंप्लीट विज़िट कराया लेक सिटी M7B का। पहले हमने लेक सिटी M7A का विज़िट किया था, उसमें 7 मरला के प्लॉट्स थे और यहाँ पे कम्प्लीटली 5 मरला के प्लॉट्स हैं और 45 से 50 लाख रुपये का आपको डिवेलप प्लॉट मिल जाता है। और उसके सामने आप ये इसका लेक सिटी का पार्क देख सकते हैं, इसको आप एंजॉय कर सकते हैं। बड़े खूबसूरत मेंटेन्ड पार्क्स होते हैं लेक सिटी के और बिल्कुल ग्राउंड लेवल पे ये पार्क बनाते हैं और इनका जो स्टाइल है पार्क्स का वो आप पूरे लाहौर में किसी सोसाइटी में इस तरह का स्टाइल नहीं मिलेगा लैंडस्केप और जिस खूबसूरत तरीके से इसको ये डिवेलप करते हैं। हमने कंप्लीट विज़िट किया लेक सिटी M7B का, 5 मरला की कटिंग। ये आप मेरे बिल्कुल सामने और मेरी, मैं आपको दिखाता हूँ मेरे राइट साइड पे, ये आप देखें ये सारी कंस्ट्रक्शन जो है 1 साल के अंदर हुई है। अब ये देखें 5 मरला की अगर आज इतनी कंस्ट्रक्शन है तो 1 साल बाद तो यहाँ पे ये तकरीबन प्लॉट्स कम्प्लीटली फुल होंगे और 1 साल के बाद यहाँ पे प्लॉट भी आपको 10 लाख रुपए प्रॉफिट भी दे जाएगा ऑन ग्राउंड डेवलप प्लॉट। तो ये हमने विज़िट किया लेक सिटी M7B का, जो कि आपको बखूबी अंदाज़ा हो चुका होगा। पहले हमने M7A का किया, फिर हमने M7B का किया। M7A में 7 मरला, M7B में 5 मरला के प्लॉट्स हैं, उनके रेट्स भी मैंने आपको बताए। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ताकि दूसरे लोगों का भी फ़ायदा हो, और इसको सब्सक्राइब करें ताकि आप अपडेट रहें। दुआओं में याद रखिएगा। मियां राशिद बोल रहा हूँ स्मार्ट रियल इस्टेट लाहौर से। अल्लाह हाफिज़।